السلام علیکم، آج میں پارویں روزے کے وظائف کے ساتھ حاضر ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بعد از نماز فجر دعائے رزق 40 مرتبہ پڑھے۔ اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز۔ اس کے بعد از نماز ظہر اول رکوع سورہ بقرہ 11 مرتبہ پڑھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون اولئک علی ہدی من ربہم واولئک هم المفلحون ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون ختم اللہ على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم۔ بعد از نماز عصر درود ابراہیمی 47 مرتبہ پڑھے۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ بعد از نماز مغرب سورہ بقرہ کی آخری دو آیات 11 مرتبہ پڑھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ بعد از نماز عشاء دعائے کرب مصیبت 40 مرتبہ پڑھے۔ یا حی یا قیوم برحمتك استغیث۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ حافظ۔